حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے کہ یہ آیات پڑھ کر جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے۔ قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون۔ آپ کہہ دیجئے کہ اے اللہ، آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے، چھپے کھلے کے جاننے والے، تو ہی اپنے بندوں میں ان امور کا فیصلہ فرمائے گا جن میں وہ الجھ رہے تھے۔